अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गोल यूट्यूब। पाकिस्तान में आए रोज़ कोई ना कोई स्कैंडल, नई खबर आती रहती है। नई ब्रेकिंग न्यूज़ आती है तो पुरानी ब्रेकिंग न्यूज़ ख़त्म हो जाती है। आज पीटीआई के रहनुमाओं ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दावा किया कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के घर पे जो टेलीफ़ोन लाइनें लगी हुई थी वो भी टेप की जा रही थी। हालाँकि 1997 में यानी काफ़ी अर्सा पहले ही सुप्रीम कोर्ट ये करार दे चुकी थी कि बग़ैर इजाज़त के किसी भी शख्स की, किसी भी शहरी की टेलीफ़ोन कॉल्स को टेप करना गैर आइनी है, गैर कानूनी है और ये बुनियादी एक हक है, उसकी खिलाफ वर्जी है। लेकिन उसके बावजूद वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ नौइयत की कॉल्स सामने आ जाती हैं। कुछ उसमें फ़ेक हैं, कुछ हकीकी हैं। लेकिन जो दावा इमरान खान साहब की तरफ से किया गया है, उनके साथियों की तरफ से, वो ख़ासा तशवीशनाक है। अब इसका क्या मकसद है? क्या वाक़ईतन साबिक वज़ीर आज़म के निजी टेलीफ़ोन टेप हो रहे थे और उसका मकसद क्या था? क्या वो ब्लैकमेल करना चाहते थे वज़ीर आज़म को, उनके स्टाफ़ को या उनके रहनुमाओं को, ख़ास तौर पे जो उनकी निजी बातें थीं या फिर ऑफ़िशियल सीक्रेट्स थे जिसके हवाले से उनकी बातचीत होती थी और उनको बाकायदा टेप करके किसी ऐसे मौके के लिए रखा गया है कि उसको धौंस-धांधली या ब्लैकमेल के लिए इस्तेमाल किया जा सके। अब देखना है कि ये ऊँट किस करवट बैठेगा, क्योंकि इमरान खान ने अब गैर मुल्की हमारे जो तारकीन वतन हैं उनके लिए और इसके साथ-साथ नैब कवानीन के ख़ात्मे के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में अपीलें भी दायर कर दी हैं। अब कोई मालूम नहीं कि फ़ोन टेप किए जाने का मामला भी वो सुप्रीम कोर्ट में ले जाएँ और अब लगता ये है कि हर मामले का हल सुप्रीम कोर्ट के पास और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास है। ख़ुद को कई रहनुमा बेबस तसव्वुर करते हैं और इसी वजह से रुख वो करते हैं सुप्रीम कोर्ट का या इस्लामाबाद हाई कोर्ट का। अब इस तमाम तर सूरत हाल में एक बहुत बड़ा सवाल ये पैदा हो रहा है कि क्या मौजूदा निज़ाम इसी सूरत में अगले साल जून-जुलाई तक चलेगा या उससे पहले इंतखाबात का कोई इम्कान मौजूद है। अब इसमें दो वजूहात हैं। एक वजह कि जहाँ-जहाँ पाकिस्तान के रहनुमा गए हैं कर्ज़ हासिल करने के लिए, चाहे वो सऊदी अरब था, मुत्तहिदा अरब अमारात, तुर्की या चीन, ये कुछ अंदाज़ा हो रहा है सिफ़ारती ज़राए से कि इन ममालिक को वादा किया गया कि पाकिस्तान में जो इस वक्त बेयकीनी की सूरत हाल है उसके ख़ात्मे के लिए सितंबर-अक्टूबर में कम से कम नए इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान ज़रूर कर दिया जाएगा। अब मालूम नहीं है किस बात में किस हद तक सदाकत है, लेकिन इशारे जो मिलते रहे हैं वो यही हैं कि ग़ालिबन सितंबर-अक्टूबर में इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान कर दिया जाएगा। हो सकता है उससे पहले ही हो जाए, क्योंकि इस वक्त जिसको यूनिटी गवर्नमेंट कहा जा रहा है, जिसको इमरान खान इम्पोर्टेड गवर्नमेंट भी कहते हैं, उनके आपस में वज़रा एक दूसरे से बाहम दस्तो गिरेबान हैं। मुख्तलिफ़ उमूर पे आप उनके इख्तिलाफ़ात वक्तन फ़वक्तन सुनने में आते हैं। तो एक तो वजह ये हुई कि ग़ालिबन गैर मुल्की दोस्त ममालिक को ये बता दिया गया है कि जल्द ही ताज़ा इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान कर दिया जाएगा। दूसरा एक बहुत बड़ा मसला जो पाकिस्तान को इस वक्त दरपेश है वो है कि तरक्याती अमल जमूद का शिकार है और वो उसकी बड़ी वजह हमारा जो मल्टी लेयर्ड एक अप्रूवल्स का सिस्टम है, हुकूमत में जिस अंदाज में ताख़ीर से फ़ैसले होते हैं, उसकी वजह से जो स्ट्रक्चरल रिफ़ॉर्म्स हैं, तंज़ीमी इस्लाहात वो नहीं हो पा रही हैं और उसका बराह रास्त असर तरक्की की रफ़्तार पे पड़ता है, यानी तरक्की स्लो हो जाती है। अब अगर गौर करें तो मौजूदा पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके पास दो ही चॉइसेस हैं। या तो ये कि उन लोगों को साथ लेके चला जाए जो गुज़श्ता 40-45 बरसों से 50 बरसों से इस मुल्क के स्याह सफ़ेद के मालिक रहे। उन्होंने ख़ुद तो उससे फ़ायदा उठा लिया लेकिन मुल्क को फ़ायदा नहीं उठा सका और हर किस्म की रैंकिंग्स में, चाहे सेहत की रैंकिंग है, रूल ऑफ़ लॉ की रैंकिंग है, तालीम की रैंकिंग है, हम बिल्कुल नीचे हैं। या तो उन्हीं लोगों को जिनके आपस में ज़बान भी नहीं मिलती, नज़रियात भी नहीं मिलते, एक दूसरे को सड़कों पे घसीटने के वादे करते रहे, एक दूसरे को चोर कहते रहे हैं, अली बाबा 40 चोर कहते रहे। या तो उन्हीं लोगों के दोबारा इंतखाब की आप राह हमवार करें
یا پھر عمران خان ایسا کوئی شخص ہو، اس کو واپس اقتدار میں آنے کے لیے مدد کی جائے، جس کو 2/3 اکثریت حاصل ہو، 2/3 اکثریت کی مدد سے وہ اصلاحات کی جائیں، جس میں 18ویں ترمیم کے کچھ حصے بھی شامل ہیں، جس کی اشد ضرورت ہے پاکستان کو، تاکہ مالی وسائل کی تقسیم میں دوبارہ ایک توازن پیدا کیا جائے اور صوبوں میں بھی اقتصادی مالی اکاؤنٹیبلٹی کا اجرا کیا جائے، کیونکہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ قرضے وفاقی حکومت لیتی ہے بیرونی ذرائع سے، وہ مل جاتے ہیں صوبوں کو، صوبے کہتے ہیں کہ آپ نے ہم سے پوچھنا نہیں ہے کہ یہ پیسے ہم نے کیسے خرچ کرنے ہیں، لہٰذا مرکز غریب ہو رہا ہے، مرکز کی آمدنی محدود ہو رہی ہے، جبکہ صوبے پھل پھول رہے ہیں۔ صوبے تو خیر نہیں پھل پھولتے، چند لوگ ہیں جو اوپر بیٹھے ہوتے ہیں وہ پھل پھول رہے ہیں۔ تو چوائسز دو ہیں، یا تو وہ حکومت جاری رکھی جائے اور اسی کی سہولت کاری کی جائے آئندہ انتخابات میں کامیابی کے لیے، جس کو امپورٹڈ حکومت کہا جاتا ہے، جو باہمی اختلافات کا بھی شکار ہے، یا پھر تیسری چوائس کو سہولت کاری فراہم کی جائے تاکہ بڑی تعداد میں سیٹیں اسمبلی میں ملیں اور اس کی مدد سے انتہائی ضروری قانون سازی کی جا سکے۔ اب اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی بنیادی وجہ شاید، میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن شاید بنگلہ دیش اور ترکی کے ترقیاتی ماڈل ہیں۔ جس انداز میں ترکی نے 2002 سے رجب طیب اردوغان کی قیادت میں ترقی کی ہے، G20 کا بھی ممبر بنا ہے، دنیا کی ہر چیز وہاں پہ بنتی ہے، مشکل حالات کے باوجود وہ G20 کا ممبر ہے اور نیٹو کا بھی اس کی رکنیت حاصل ہے، لیکن یہ کہ ایک مرد آہن ہے، یعنی طیب اردوغان اپوزیشن کا انہوں نے ستیہ ناش کر دیا ہے، اپوزیشن دور دور تک نام و نشان نہیں ہے نیشنل لیول پہ، اور ایک ہی پارٹی ہے AKP یعنی جسٹس پارٹی، اور وہ ہر جگہ کامیابی حاصل کرتی جا رہی ہے، اور دنیا بھر کے لیڈر اردوغان کے ساتھ ان کے سخت قومی خیالات نیشنلسٹ خیالات کے باوجود ان کے ساتھ مذاکرات بھی کر رہے ہیں۔ دوسری مثال بنگلہ دیش ہے۔ بنگلہ دیش میں بھی گزشتہ 15 برسوں سے حسینہ واجد بیٹھی ہیں، انہوں نے بالکل ترقی کا ایک فوکس رکھا ہوا ہے، ایکسپورٹ اورینٹڈ جتنی انڈسٹری ہے اس کو انہوں نے بالکل ایک نمبر 1 پریورٹی دے رکھی ہے۔ اسی کی بدولت اس سال بنگلہ دیش کی برآمدات $50 ارب تک پہنچ گئی ہیں، کیونکہ انہوں نے پریورٹائز کر دیا ہے کہ جتنی بھی ملک کے اندر پیداوار ہونی ہے، جتنی ہم نے ایکسپورٹ کرنی ہے، اس کے لیے تمام لوازمات پورے کرنے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے بھی بہت سارے صنعت کار اپنی صنعت بنگلہ دیش میں قائم کر چکے ہیں، کیونکہ ایک دفعہ جب صنعت قائم ہو جاتی ہے پھر ان سے کوئی چھیڑ چھاڑ کوئی نہیں کرتا۔ بالکل ایسی جیسے متحدہ عرب امارات میں بھی ایسی پالیسیاں اختیار کی گئی ہیں، وہاں تو بلکہ ایک منسٹری ہے خوشی کے لیے، خوشحالی، جو کہتے ہیں منسٹری فار ہیپینس، وہ بھی ایک وزارت ہے وہاں پہ ایک علیحدہ سے۔ لیکن اس سے قطع نظر UAE میں، قطر میں، بحرین میں جو ترقی ہوئی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہاں پہ مرد آہن بیٹھے ہوئے، انہوں نے اپنی ترجیحات کا تعین کیا، غیر ملکی کنسلٹنٹس کو لے کے آئے، اپنے تمام نظام کو انہوں نے جدید بنایا، اور آپ دیکھیے کہ صحرا میں انہوں نے نخلستان بنانے، صحرا کو انہوں نے ایک میگنیٹ بنا لیا ہے پوری دنیا کے لیے۔ تو یہی کچھ ہوا ہے بنگلہ دیش میں، جہاں پہ ہر سال سیلاب آتے ہیں، غربت ہے، لیکن $50 ارب سے زائد اس ملک کی برآمدات ہیں جو کہ کاٹن امپورٹ کرتا ہے۔ ہم کاٹن، کپاس یہاں پہ پیدا کرتے ہیں، اس کے باوجود ہماری برآمدات تمام تر کوششوں کے باوجود $30 ارب سے زیادہ نہیں جا سکی۔ تو اس موقع پہ سوال یہ ہے کہ کیا وہ اسٹیبلشمنٹ جو پاکستان کی ترقی چاہتی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے وہ حصے جو واقعتاً پاکستان کو ایک جدید ترقی یافتہ ریاست کے طور پہ دیکھنا چاہتے ہیں، کیا ان کی نظر میں ترکی کا، بنگلہ دیش کا اور ملیشیا کا ترقیاتی ماڈل ہے؟ ملیشیا میں بھی مہاتیر محمد نے اپنے پہلے دور میں 20-25 سال حکمرانی کی اور ملیشیا کو ترقی سے ہمکنار کروایا۔ تو کیا ان کی نظر میں وہ ماڈل ہیں جہاں پہ ایک مرد آہن چاہیے آپ کو، جو کہ مسلسل ایک فوکس رکھے، ایک پالیسی اختیار کر کے اور اس کو پرسو کرے؟ تو کیا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی ترکی، بنگلہ دیش یا ملیشیا میں جو ترقیاتی ماڈل اختیار کیے گئے
اس کو اپنانے کی کوشش کر رہی ہے یا سوچ رہی ہے، یعنی ایک مرد آہن کے ذریعے تمام نظام کو چلایا جائے، جہاں پہ فیصلے ایک بندہ کرے اور اس پہ عمل درآمد مکمل یکسوئی کے ساتھ ہو سکے۔ تو آنے والے ہفتوں مہینوں میں یہ آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیا چوائس ہمارے پاس امپورٹڈ حکومت میں شامل وہی سیاسی جماعتیں ہیں، یا پھر اس کا کوئی متبادل، جو کہ پی ٹی آئی اس وقت ہے۔ واللہ عالم پی ٹی آئی کا متبادل کیا ہو سکتا ہے موجودہ حالات میں، لیکن آنے والے ہفتوں میں یہ واضح ہو جائے گا۔